औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के साथ डॉक्टर सैमुअल जॉनसन का प्रीफेस टू शेक्सपियर जो है वो डिस्कस करने जा रहा हूँ, टेक्स्ट और उसकी एक्सप्लेनेशन। इसकी एक्सप्लेनेशन जो है यूजुअली आपको साथ नहीं मिलती है, तो इसलिए थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो जाता है बच्चों के लिए, तो मैं साथ साथ एलेबोरेट करता जाऊँगा जो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं इसमें। तो आइए शुरू करते हैं। प्रीफेस टू शेक्सपियर बाय डॉक्टर सैमुअल जॉनसन। Text: that praises are without reason lavished on the dead, and that the honours due only to excellence are paid to antiquity, is a complaint likely to be always continued by those who, being able to add nothing to truth, hope for eminence from the heresies of paradox, or those who, being forced to by disappointment upon consolatory expedients, are willing to hope from posterity what the present age refuses, and flatter themselves that the regard which is yet denied by envy will be at last bestowed by time. तो यहाँ पे वो ये बात करता है कि एक चीज़ आपको बहुत गौर से सुनने में मिलती है कि दैट प्रेजेस आर विदाउट रीज़न लेविश्ड ऑन द डेड, कि जो प्रेजेस हैं, जो तारीफ़ की जाती है, सिर्फ डेड राइटर्स की जाती है। ये राइटर्स की बात कर रहा है, तो ज़ाहिर है वो कह रहा है कि प्रेजेस जो है वो विदाउट एनी रीज़न जो है वो डेड को दे दी जाती हैं। लोग आपको कहते हुए मिलेंगे जो राइटर्स होते हैं ज़्यादातर, और वो कहते हैं कि ऑनर्स जो हैं ड्यू ओनली टू एक्सेलेंस आर पे टू एंटिक्विटी, तो सिर्फ एंशियंट जो राइटर्स हैं उनको ऑनर्स दी जाती हैं, इज़्ज़त दी जाती है। इज़ अ कंप्लेंट likely to be always continued by those being able to add nothing to truth, hope for eminence। वो कहता है कि जो सच के अंदर कुछ जो है शामिल नहीं कर सकते जो लोग, तो वो प्रोमिनेंट होने के लिए, और उनकी ख्वाहिश ये होती है कि एमिनेंस उनको इज़्ज़त मिले या उनको प्रोमिनेंस मिले, तो वो कहता है कि फ्रॉम द हेरेसीज सुनी सुनाई बातें जो हैं, ऑफ पैराडॉक्स, और दोज who, being forced by disappointment upon consolatory expedients, are willing to hope from posterity what the present age refuses, and flatter themselves that the regard which is yet denied by envy will be at last bestowed by time। वो कहता है कि कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि जो ये सोचते हैं कि हमें जो है वो वक्त के साथ मिल जाएगी, हम चाहे ना भी हों इस दुनिया में, हमें वक्त के साथ मिल जाएगी, जो कि अभी एनवी जेलसी की वजह से जो लोग हमें अभी इज़्ज़त नहीं दे रहे हैं या हमारी जो है वो राइटिंग्स की तारीफ़ नहीं कर रहे हैं, तो वो हमें जो है वक्त के साथ जो है वो हमें मिल जाएगी। तो इस चीज़ की जो है वो कॉन्सोलेशन की तलाश में रहते हैं वो। पैराडॉक्स क्या होता है? जो अपोजिट मुतज़ाद बातें जो कि या साथ साथ चलें। पैराडॉक्स का मतलब ये होता है कि टू ऑपोजिट डिसिमिलर आइडियाज़ गोइंग साइड बाय साइड टुगेदर। किस तरह से कि जिस तरह thou must give your life in order to gain it, तो इसका मतलब है कि अपनी लाइफ दे दो, तो किस तरह गेन करोगे? वो कहते हैं कि लुई टायसन ने ये बात जो है लुइस टायसन ने ये बात कही है कि अपनी लाइफ को दे दो गेन करने के लिए। बिब्लिकल ट्रूथ है काइंड ऑफ, कि ऐसे कैसे हो सकता है कि आप अपनी जान दे दें और फिर जान हासिल करने की, ज़िंदगी हासिल करने के लिए। मगर वो कहती है कि परमानेंट लाइफ की जो है बात की जा रही है कि परमानेंट लाइफ आप हासिल करते हैं बाय गिविंग दिस काइंड ऑफ लाइफ, जो कि शॉर्ट लिव्ड, आपकी जो शॉर्ट जो लाइफ है इसको दे के आप जो है इटर्नल लाइफ की बात कर रहे हैं वहाँ पे। तो कहीं ना कहीं पैराडॉक्सेस जो हैं वो आ जाते हैं। या अगर आप टैरी गिल्टन पढ़ें तो उसमें एक सेंटेंस है कि अगर मैं आपसे कहता हूँ कि क्लोज़ द डोर, तो आप दरवाज़ा बंद कर देंगे। तो कहते हैं अगर दरवाज़ा मौजूद ही नहीं है या दरवाज़ा पहले से बंद है, या आपको मैं 20 मिनट लेता हूँ एक चेयर से बांध देता हूँ और उसके बाद आपको कहता हूँ कि दरवाज़ा बंद कर दो, तो यू वुड बी जस्टिफाइड इन आस्किंग मी व्हाट डू यू मीन। तो कहता है आप जस्टिफाइड होंगे ये पूछने में कि आपका क्या मतलब है इस बात से। तो कहता है कि अब यहाँ पे पैराडॉक्स चेक कीजिए कि दो ऑपोजिट आइडियाज़ जो हैं, दो डिफरेंट सेंटेंसेस आपको बताए जाएंगे, मगर मीनिंग वही मिल रहा है उसका। एक आपको पता लग जाएगा अभी मैं जो बात करने जा रहा हूँ। इट इज़ नॉट दैट यू डोंट अंडरस्टैंड द मीनिंग्स ऑफ द वर्ड्स, या मीनिंग ऑफ माई वर्ड्स। इट इज़ नॉट दैट यू डोंट अंडरस्टैंड द मीनिंग्स ऑफ माई वर्ड्स, बट इट इज़ दैट यू डोंट अंडरस्टैंड द मीनिंग्स ऑफ माई वर्ड्स।
تو کہتا ہے ایسا نہیں ہے کہ آپ کو میرے الفاظ کا مطلب نہیں معلوم، مگر ایسا ہی ہے کہ آپ کو میرے الفاظ کا مطلب نہیں معلوم. تو اب دیکھیں پیراڈاکس ہو گئی کس طرح سے کہ وہ کہتا ہے اف ول ناٹ ہیلپ یو اف ہینڈ یو ڈکشنری، آپ کو میں ڈکشنری اٹھا کے دے دیتا ہوں کہ کلوز دا ڈور کا مطلب یہاں سے دیکھ لو، تو کہتا ہے آپ کو ہیلپ نہیں کرے گا. اصل مقصد جو ہے یہاں پہ کس چیز کا ہے کہ آپ کے لیے انٹینشنز امپورٹنٹ ہے، اور وہ کہتا ہے unless you come to know about my intentions the words will be meaningless for you. تو words جو ہوں گے آپ کے لیے میننگ لیس ہوں گے. I hope you understand this point. کہ جب تک کہ آپ انٹینشنز، اب میننگز کتنی قسم کے ہوتے ہیں، یہ اسٹرکچرلزم پوسٹ اسٹرکچرلزم ہے. اسٹرکچرلزم کا میں لیکچر دے چکا ہوں، آپ وہ بھی سن لیجئے. میننگز بے شمار قسم کے ہوتے ہیں. تو اس میں سے اگر آپ کو انٹینشنل میننگ سمجھ نہیں آئے ہیں تو لٹرل میننگز بھی آپ کو کوئی فائدہ نہیں دے رہے ہیں. اگر وہاں پہ دروازہ موجود ہی نہیں ہے اور آپ کو کہتا ہے کہ کلوز ڈور، یا دروازہ پہلے سے بند ہے اور آپ کو کوئی کہتا ہے تو کلوز ڈور، تو ڈکشنری میننگز یہاں پہ امپورٹنٹ نہیں ہے. ڈکشنری میننگز آپ کو میننگ دے تو رہے ہیں مگر ساتھ ہی ساتھ نہیں بھی دے رہے، کیونکہ جو اصل انٹینشن ہے، انٹینشنل میننگز آپ کو پتہ نہیں لگ رہے ہیں. I hope you understand this particular thing. Next paragraph. Antiquity, like every other quality that attracts the notice of mankind, has undoubtedly votaries that reverence it. تو کہتا ہے کہ اینٹیکویٹی جو ہے وہ ہمیشہ لوگوں کی اٹریکشن جو ہے لوگ فیل کرتے ہیں اٹریکشن اس کے لیے. جو اینشینٹ جو آپ کا لٹریچر ہے، کچھ بھی چیز جو اینشینٹ ہوتی ہے، اینٹیک ہوتی ہے، تو آپ اس کے لیے ایک خاص طور پہ ایک ایسی فیلنگ وہ کہتا ہے کہ لوگوں کے دل میں آتی ہے. تو مین کائنڈ کا جو نوٹس وہ ضرور اس کی طرف جاتا ہے. لوگ جو دیکھتے ہیں کہ وہ کیا چیز ہے. has undoubtedly votaries that reverence it. اس کی ایسے لوگ ہیں جو کہ اس کی بلائنڈ ورشپرز ہیں، جو کہ اس کی کائنڈ آف اس کی عزت کرتے ہیں. اینٹیک جو بھی لٹریچر ہے اینٹیک چیزوں کی. not from reason but from prejudice. ریزن کی وجہ سے نہیں کرتے عزت، وہ کہتا ہے پریجوڈس کی. پریجوڈس کیا ہوتی ہے؟ پریجوڈس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کوئی آئیڈیا قائم کر لیں وداؤٹ نوئنگ سم تھنگ. جس طرح سے آپ کو کوئی کہہ دے کسی کے بارے میں کہ یہ اچھا ہے یا برا ہے، آپ اس کے بارے میں آئیڈیا قائم کر لیں وداؤٹ ریئلائزنگ کہ آپ غلط بھی ہو سکتے ہیں یا وہ بندہ بھی غلط ہو سکتا ہے، اس کی لڑائی ہو سکتا ہے، کچھ بھی ہے، اس نے سنی سنائی بات کی ہو. تو اس پہ اینگلو امریکن کرٹیسزم میں ایک بہت سینٹینس، امپورٹنٹ سینٹینس ہے جو اکثر میں بتایا کرتا ہوں کہ 3 اس میں پوائنٹس ہیں جن کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. تو پہلا پوائنٹ کیا ہے؟ واٹ ایور ہارس اسپیکس اٹ ڈز ناٹ نیسسریلی مین دیٹ ہارس از اسپیکنگ دا ٹروتھ. وہ کہتا ہے گھوڑا اگر کوئی بات کر رہا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ گھوڑا سچ بول رہا ہوگا. اور perhaps the horse does not know the truth himself. اور ہو سکتا ہے کہ گھوڑے کو سچ خود نہ معلوم ہو. اور whatever horse has to speak, why is it any more interesting than what any other person has to speak? وہ کہتا ہے گھوڑے کی بات آپ کے لیے کسی اور کی بات سے زیادہ امپورٹنٹ کیوں ہے؟ اگر گھوڑا کوئی بات کر رہا ہے ضروری نہیں ہے کہ سچ بول رہا ہوگا، ہو سکتا ہے اسے سچ خود نہ معلوم ہو. یا آپ گھوڑے کی بات کو اہمیت کیوں دیتے ہیں کسی اور کی بات کے مقابلے میں؟ تو یہ 3 پوائنٹس ہیں جن کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. تو پریجوڈسز سے آپ کام نہیں چلا سکتے ہیں، آپ نے خود دیکھنا ہوتا ہے، چیزوں کو آبزرو کرنا ہوتا ہے. Some seem to admire indiscriminately whatever has long been preserved without considering that the time sometimes has cooperated with the chance. وہ کہتا ہے کہ sometimes ایسا ہوتا ہے کہ ہم یا لوگ جو ہیں وہ ایڈمائر کرتے ہیں سوچے سمجھے بغیر، اور وہ کہتا ہے کہ پرانی چیزوں کو ایڈمائر کرنا شروع کر دیتے ہیں وداؤٹ ریئلائزنگ کہ ہو سکتا ہے کہ چانس کی وجہ سے کوئی مشہور ہو گیا ہو یا تقدیر کی وجہ سے کوئی مشہور ہو گیا ہو، کوئنسیڈنس ہے، چانس ہے. تو وہ کہتا ہے کہ اس کی وجہ سے کوئی مشہور ہو گیا ہے تو ضروری نہیں ہے کہ وہ فیمس بھی ہوگا. اور اس پہ ٹیری گلٹن آرگیو کرتا ہے کہ آئی اے ریچرڈز نے کیمبرج یونیورسٹی کے جو اسٹوڈنٹس تھے تو ان کو جو کئی پوئمز دیں اور کہا کہ ان کو اس کو جو ہے ایویلیویٹ کرو ان پوئمز کو، اور رائٹرز کے نیمز اور پوئمز کے نیمز جو تھے چھپا لیے، ان کو نہیں بتائے، ان کو صرف پوئمز اٹھا کے دے دیں. تو کہتا ہے کہ رزلٹ بڑا اسٹرینج رہا کہ جو بہت ہی سیلیبریٹڈ اور بہت ہی امپورٹنٹ پوئٹس سمجھے جاتے تھے ان کے کاموں کو انہوں نے کہا کہ بالکل عام سے کام ہے، ان کو اتنی اہمیت نہیں دی. اور جو بہت ہی obscure پوئٹس تھے جن کو کوئی جانتا ہی نہیں تھا ان کے کاموں کو بڑا سیلیبریٹ کیا اور کہا کہ بہت اچھی پوئمز ہیں. تو اس سے ایک چیز سامنے یہ بھی آتی ہے، بہت سارے اور پوائنٹس بھی تھے جو کہ میں بعد میں ڈسکس کروں گا اپنے نیکسٹ لیکچر میں کسی میں.
تو وہ کہتا ہے کہ ایک پوائنٹ جو ہے اس میں یہ بھی آتا ہے کہ آپ جب کوئی مشہور ہو جاتا ہے تو اس کی عام رائٹنگز بھی جو ہیں ان کی قدر کی جاتی ہے. All perhaps are more willing to humor past than present excellence, and the mind contemplates genius through the shades of the age as the eye surveys the sun through artificial opacity. تو کہتا ہے کہ جب کوئی بندہ کسی کی تعریف کی جاتی ہے ایجز میں کسی کی تعریف کی جاتی ہے آپ جو ہے پھر ایک کسی اور کی نظروں سے دیکھنا شروع کر دیتے ہیں کسی چیز کو. جب آپ کسی کے آرگیومنٹس پڑھتے ہیں تو پھر آپ اس کی نظر سے دیکھ رہے ہوتے ہیں آپ اپنی نظر سے نہیں دیکھ رہے ہوتے ہیں. مثلا آپ کا کوئی بہت اچھا دوست ہے وہ آپ کو کہتا ہے فلاں بندہ اچھا ہے یا فلاں بندہ بہت برا ہے تو آپ جو ہے اس کے بارے میں وداؤٹ ریئلائزنگ وداؤٹ میٹنگ دیٹ پرسن آپ ایک آئیڈیا قائم کر لیں کہ واقعی برا ہوگا یا اچھا ہوگا جسٹ بیکاز کہ میرے بہت بیسٹ فرینڈ نے کہا ہے یا میرے گھر والوں نے کہا ہے یا کسی نے بھی کہا ہے. ہو سکتا ہے کہ وہ ایسا نہ ہو جیسا آپ نے اسے ریئلائز کیا یا ایک بندے کے ساتھ اگر اس کا تعلق اچھا نہیں رہا تو ضروری نہیں ہے کہ آپ کے ساتھ بھی اچھا نہیں رہے گا. ڈو یو ہوپ یو انڈرسٹینڈ دس پوائنٹ کہ آپ کسی اور کی آنکھوں سے چیزوں کو دیکھنا سیکھتے ہیں اور میجورٹی آف دا پیپل ڈو دس تھنگ کہ ہم دوسروں کی آنکھوں سے اسیسمنٹ کر لیتے ہیں اور اسی سے ہی نتیجے بھی نکال لیتے ہیں. The great contention of criticism is to find the faults of the moderns and the beauties of the ancients. وہ کہتا ہے کہ کرٹیسزم آج کل کی جو ماڈرن کرٹیسزم ہے اس میں عام طور پہ جو ماڈرن لوگ ہیں جو کہ کنٹمپریری جو اس زمانے کے لوگ ہوں گے وہ کہتا ہے کہ وہ جو رائٹنگز لکھ رہے ہیں ان کے اندر سارے فالٹس ڈھونڈے جاتے ہیں اس کے اندر یہ خامی ہے یہ خامی ہے یہ خامی ہے. اور اینشینٹ جو رائٹرز ہیں ان کی خامیوں کی بجائے ان کی بیوٹیز کو دیکھا جاتا ہے کہ یہ اچھائی ہے یہ چیز میں یوں ہے یوں ہے یوں ہے. While an author is yet living, we estimate his past by his worst performance, and when he is dead, we rate them by his best. تو یہاں پہ وہ کہتا ہے کہ ایک آتھر جو کہ زندہ ہے اس کو ہم اس کے ورسٹ چیزوں کو سامنے لاتے ہیں اور جب وہ مر جاتا ہے تو پھر اس کی آفٹر فیو ہنڈریڈ ایئرز اور سم تھنگ لائک دیٹ کہ اب شیکسپیئر کی دیکھ لیں 1564 to 1616 اور یہ جو ہے یہ بہت لیٹر ایج میں لکھ رہا ہے تقریباً. تو اس کی جو آپ کو ملے گی سمجھ لیں کہ ڈاکٹر سیموئل جانسن کی کا کرٹیسزم بھی اب جو ہے میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں کہ دیٹ ہیز بیکم آؤٹ ڈیٹڈ کرٹیسزم. تو یہ 1709 میں جو ہے یہ پیدا ہوتا ہے. تو اس پوائنٹ آف ویو سے سیموئل جانسن جو ہے شیکسپیئر سے تقریباً آپ لگا لیں کہ پیدا ہو رہا ہے 1616 میں شیکسپیئر کی ڈیتھ ہو رہی ہے تو 1709 میں پیدا ہو رہا ہے تو ظاہر ہے کچھ عرصے بعد جو ہے وہ اس نے لکھنا شروع کیا. تو اس پوائنٹ آف ویو سے سیموئل جانسن جو ہے اس کی جو رائٹنگز ہیں تقریباً یہ بہت ہی ایک سمجھ لیں کہ 100 سال پرانے پوئٹس کے اوپر جو ہے یا پوئٹ کے اوپر بات کر رہا ہے. مگر اب جو ہے یہ کرٹیسزم آؤٹ ڈیٹڈ ہو چکا ہے. میں آپ کو بتاؤں گا بعد میں جیسے میں آگے چلوں گا تو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آؤٹ ڈیٹڈ کیوں ہو چکا ہے یہ. تو اب اس کی بھی جو ہے وہ اتنی امپورٹنس نہیں ہے. دوسری چیز یہ کہ کرٹیسزم میں آپ نے صرف فالٹس اور میرٹس اینڈ ڈی میرٹس تلاش نہیں کرنے ہوتے ہیں. کرٹیسزم کا میں پہلے بھی بتا چکا ہوں اپنے لیکچرز میں کہ کرٹیسزم میں آپ نے بیسیکلی جو ہے وہ کسی چیز کے ڈفرینٹ اینگل سے کسی چیز کو دیکھنا سیکھتے ہیں آپ. دیٹس این امپورٹنٹ ایسپیکٹ جس کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. اب نیکسٹ پیراگراف کی جو ہے آپ 4-5 لائنز چھوڑ کے آگے دیکھیں. What mankind have long possessed, they have often examined and compared. If they persist to value the possession, it is because frequent comparisons have confirmed opinion in its favor. تو کہتا ہے کہ مین کائنڈ نے جو کچھ بھی بہت عرصے تک پرزرو کر لیا اپنے پاس سنبھال کے رکھ لیا جس میں شیکسپیئر کے ورکس ہیں ان کو سنبھال کے رکھ لیا گیا اور وہ چل رہے ہیں اب تک چل رہے ہیں کئی سو سال بعد بھی. یہ ہومر کی اوڈیسی اور ایلیڈ جو ہے وہ تقریباً 2800 سال پرانی ہیں پوئمز تو آپ کے پاس وہ موجود ہیں. تو کہتا ہے کہ اس کی وجہ کیا تھی کہ لوگ کمپیریزنز میں جاتے ہیں. کمپیریزنز کیا ہوتے ہیں؟ جب آپ کوئی بھی کام کریں گے ٹی ایس ایلیٹ بھی یہ بات کرتا ہے اپنی ٹریڈیشن انڈیویجول ٹیلنٹ میں کہ آپ کسی چیز کو ہائے اس وقت کہیں گے جب اس کے ساتھ لو کا کانسیپٹ موجود ہوگا. تو پرانے زمانے میں کرٹیسزم یہ چلتا تھا کہ کہہ دیتے تھے کہ یہ رائٹر جو ہے یہ زیادہ اچھا ہے اور یہ رائٹر سے کم تر ہے فلاں فلاں فلاں.
اب جو ہے جب آپ جا کے پوچھتے ہیں when I went to Britain تو میرے جو وہاں پہ سپروائزر تھے ڈاکٹر جان پروفیسر ہی واز اے پروفیسر تو میں نے ان سے کویشچن کیا کہ what do you think جان شیکسپیئر اور چارلز ڈکنز میں بہتر کون ہے آپ کی نظر میں؟ تو اس نے جواب یہ نہیں دیا کہ فلاں بہتر ہے، تو اس کا جواب یہ تھا both are marvelous. اس نے جواب یہ دیا کہ دونوں ہی اپنی اپنی جگہ پہ ظاہر ہے مارولس ہیں. تو آپ کسی کو ایک کو یہ نہیں کر سکتے. تو یہاں پہ ویلیو ججمنٹس جو ہے یہاں پہ میں نے بہت دیکھا ہے کانسیپٹ پاکستان میں کہ ویلیو ججمنٹس بہت زیادہ کی جاتی ہیں، مگر ویلیو ججمنٹس جو ہیں وہ کرٹیسزم میں اب بالکل جو ہے وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے. یو کی ناٹ جج اینی بڈی لائک دیٹ. کسی کے بھی ورک آپ کو پسند ہے یا نہیں ہے، آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس کا کام برا ہے یا یہ ہے یا یہ ہے. آپ اس طرح سے بات نہیں کر سکتے ہیں. تو کہتا ہے کہ اگر وہ آپ کی نظر میں اپنی پوزیشن جو ہے وہ قائم رکھتا ہے ایک ورک، تو وہ کہہ دیتے ہیں کہ وہ اچھا ہے. تو کہتا ہے کہ frequent comparisons have confirmed opinion in its favor. تو کمپیریزنز جب لوگ کرتے ہیں تو اس کی فیور میں اوپینین جو ہے ان کا آ گیا، اس لیے جو ہے یہ اس طرح کی وہ جو ہے بات کرتے ہیں کہ بھئی یہ کام بہتر ہے کیونکہ یہ بہت عرصے سروائیو کر گیا اور بہت سارے کاموں سے اوپر نکل گیا. As among the works of nature, no man can properly call a river deep or a mountain high without the knowledge of many mountains and many rivers. وہ کہتا ہے کہ ایک بندہ کبھی بھی ریور کو ڈیپ نہیں کہہ سکتا، ماؤنٹن کو ہائی نہیں کہہ سکتا جب تک کہ اس کو کئی ماؤنٹنز کا اور کئی ریورز کا تجربہ نہیں ہوگا. کمپیریزنز میں آپ جائیں گے نا، کمپیریزنز اینڈ کنٹراسٹس، آپ اسی وقت آپ ہوگا جو اس کے ساتھ کوئی چیز ڈاؤن پہ موجود ہوگی. So in the production of genius, nothing can be styled excellent till it has been compared with other works of the same kind. وہ کہتا ہے کہ کوئی بھی چیز اس وقت تک اس کی پریز نہیں کی جاتی، اس وقت تک اسے جینیس نہیں سمجھا جاتا ہے کسی بھی چیز کو. So in the production of genius, nothing can be styled excellent till it has been compared with other works of the same kind. وہ کہتا ہے کہ جب تک کہ ان کو اسی طرح کے کاموں کے ساتھ کمپیریزنز میں نہ لے آیا جائے. مثلا کرسٹوفر مارلو اس وقت لکھ رہا تھا، تھامس کڈ ہے، پیل ہے، نیش ہے، تو گرین ہے، اور شیکسپیئر ہے، بین جانسن ہے، اینڈ دین فلپ سڈنی ہے جو کہ رینیسانس ایج میں سارے لکھ رہے ہیں. تو جو کرسٹوفر مارلو نے ڈاکٹر فاؤسٹس لکھا، تو آپ اب کمپیریزن میں جائیں تو آپ کے فلاں جو تھا وہ بہتر تھا، فلاں کمتر تھا. پرانے زمانے میں ہو سکتا ہے کہ یہ کرٹیسزم ہوتا رہا ہو، مگر اب اس کرٹیسزم کی اجازت نہیں ہے. اس کے بعد نیکسٹ پیراگراف بھی چھوڑ دیں، اسے نیکسٹ پہ آ جائیں. The poet of whose works I have undertaken the revision may now begin to assume the dignity of an ancient and claim the privilege of established fame and prescriptive veneration. He has long outlived his century, the term commonly fixed as test of literary merit. وہ کہتا ہے کہ the poet of whose works I have undertaken the revision. وہ کہتا ہے کہ جس پوئٹ کی میں نے ورکس کو ریویژن کے طور پہ اٹھایا ہے یا میں ان کو دوبارہ سے ریوائز کر رہا ہوں، میں ان کو دوبارہ سے دیکھ رہا ہوں. پوئٹ کے وہ کام کون ہے؟ شیکسپیئر ہے obviously. May now begin to assume the dignity of an ancient. وہ کہتا ہے کہ اب اس کا جو سمجھ لیں کہ جو اس کی جو امپورٹنس ہے وہ ایز این اینشینٹ کاؤنٹ کی جانے لگی ہے بیکاز یہ پرانا رائٹر ہو گیا ہے. And claim the privilege of established fame and prescriptive veneration. وہ کہتا ہے کہ اس کے بارے میں بہت سارے لوگ جو ہے اس کی تعریف بھی کرتے ہیں، اس کو عزت دیتے ہیں، veneration عزت دیتے ہیں اس کو، اور ایک اس کی established fame ڈیولپ ہو گئی ہے، اسٹیبلش ہو گئی ہے اس کی فیم کہ he is a famous writer. He has long outlived his century. وہ اپنی سینچری جس میں وہ کام کر رہا تھا رینیسانس ایج میں، 1564 اس کی ڈیٹ آف برتھ تھی، 1616 تک جو ہے وہ رہتا ہے. تو وہ کہتا ہے 1616، تو وہ کہتا ہے کہ اس ایج تک، اس کے بعد جو ٹائم آیا تقریباً 100 سال کا یا آلموسٹ برابر آپ 100 سال کے لگا لیں، تو وہ کہتا ہے اس ٹائم تک اس کی جو فیم ہے وہ سینچری سے زیادہ بڑھ گئی ہے، اس سے زیادہ
उसकी फेम जो है वो आउटलिव कर गई है, उससे ज़्यादा आगे निकल गई है। और इसी चीज़ को अब देखें, ये कह रहा है कि उसकी जो फेम है, शेक्सपियर जो है, यानी कि वो अभी तक ज़िंदा है लोगों के दिलों में, या लोग उसके कामों को पढ़ते हैं और उसको बहुत प्रेज़ किया जाता है। और इंग्लैंड के जो टॉप मोस्ट जो राइटर्स हैं उनमें एक नाम शेक्सपियर का, विलियम शेक्सपियर का भी आता है। ये सबसे ज़्यादा मशहूर राइटर है, इसका हर किसी को पता है ऑलमोस्ट। जो इंग्लिश लिटरेचर को जानते हैं, इंग्लिश को जानते हैं, उनको ज़्यादातर को शेक्सपियर का नाम आता है। तो अब इस चीज़ से आप अंदाज़ा लगाइए। मगर अब यहाँ पे ये कह रहा है कि इसकी फेम जो है, ही इज़ लॉन्ग आउटलिव्ड हिज सेंचुरी, ही हैज़ लॉन्ग आउटलिव्ड हिज सेंचुरी। अब वो अपनी सेंचुरी से कहीं आगे बढ़ चुका है, निकल चुका है। जबकि आप जब टू द लाइट हाउस पढ़ते हैं बाय वर्जीनिया वुल्फ, तो उसमें मिस्टर रैमजे जो है कैरेक्टर, वो कहता है कि इवन एन ऑर्डिनरी स्टोन वुड आउटलास्ट 1,000 शेक्सपियर्स। वो कहता है कि एक छोटा सा पत्थर जो है वो आउटलिव कर जाएगा 1,000 शेक्सपियर से ज़्यादा अरसे तक वो मौजूद रहेगा। यहाँ पे ये और बात कर रहा है, और ये मुख्तलिफ लोगों के मुख्तलिफ ओपिनियंस होते हैं। तो जब मैं, क्योंकि मैंने पढ़ा हुआ है, तो मेरे माइंड में एडवांस क्लिक कर गया, जो मैं लास्ट अपने लेक्चर में बात की थी ऐसे राइटिंग के ऊपर, कि आपकी जब एक्सटेंसिव रीडिंग होती है तो फ़ौरन आपके माइंड में आता है कि फ़लाँ जगह मैंने ये बात पढ़ी थी और इस जगह भी इससे रिलेटेड रेफरेंस मौजूद है। तो फिर आप उसको कंपैरिजन एंड कंट्रास्ट में जा सकते हैं और आप उसको भी कोट कर सकते हैं जब आप ऐसे लिख रहे होते हैं। तो 4-5 लाइन्स छोड़ के आगे देखें। The effects of favor and competition are at an end. The tradition of his friendships and his enmities has perished. वो कहता है अगर उसके कोई दोस्त और उसकी कोई दुश्मन भी रहे होंगे, तो अब वो जो कॉन्सेप्ट था या वो जो टाइम था वो ख़त्म हो चुका। अब लोग जो है वो उसके साथ कोई जेलसीज़ नहीं है किसी को, या कोई उसके दोस्त मौजूद नहीं है कि जो हमें जो समझ लें कि उस ज़माना वो ज़माना नहीं रहा है। इन अदर वर्ड्स ये कहना चाह रहा है कि अब डिफरेंट ज़माना आ चुका है, और अब हम देखेंगे उसकी न सिर्फ, जो ये कहता है कि मैं वो देखूंगा कि जो उसके समझ लें कि गुड पॉइंट्स हैं, बल्कि उसके फॉल्ट्स भी वो कहता है कि मैं देखूंगा। आगे आप देखेंगे कि वो क्या कहता है। ये पैराग्राफ छोड़ दें, उससे नेक्स्ट पैराग्राफ भी छोड़ दें, उससे नेक्स्ट पैराग्राफ पे आ जाइए। नथिंग कैन प्लीज़ मैनी एंड प्लीज़ लॉन्ग। वो कहता है कि कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है कि जो लोगों को बहुत ज़्यादा अरसे तक खुश कर सके, और बहुत सारे लोगों को कोई भी चीज़ जो है वो इकट्ठी खुश करे। मसलन व्हेन आई वाज इन इंग्लैंड, तो मैंने जब जाके वहाँ पूछा, तो मैंने कई जो मेरे क्लास फेलोज़ थे, गर्ल्स एंड बॉयज़, और उसमें बाज़ ऐसी भी थी लेडीज़ जो कि जिनकी बेटियां भी जो है वो यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ रही थी, और वो भी वहाँ पे जो है मेरे क्लास फेलोज़ थे कि वो भी एमए करने आए हुए थे लिटरेचर में। तो मैंने जब उनसे पूछा कि शेक्सपियर पे आप में से किसी का इंटरेस्ट नहीं है, तो उसने जवाब दिया, एक जो उनमें स्टूडेंट थी, उन्होंने कहा कि असल में हमारे स्कूल्स लेवल पे शेक्सपियर को इतना पढ़ाया जाता है कि फिर बाद में हम दूसरे राइटर्स को एक्सप्लोर करना पसंद करते हैं, एंड वी डोंट वांट टू रीड शेक्सपियर एनी मोर। मगर वो शेक्सपियर को पता है सबको। जब आप इंग्लैंड जाएँ तो जस्ट गो फॉर रॉयल शेक्सपियरियन थिएटर, आप ज़रूर जाइए वहाँ पे स्ट्रैटफोर्ड अपॉन एवन में। इट्स एन अमेजिंग प्लेस टू विजिट। You would feel as if you are somewhere in dreamland. आपको ऐसे नहीं लगेगा कि वो रियल नहीं लगेगा आपको वो सारा कुछ, वो इतना खूबसूरत जो है वो उसकी रिप्रेजेंटेशन होती है। But just representations of general nature. अब कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो यूनिवर्सल होती हैं, जनरल चीज़ें होती हैं, जनरलाइजेशंस होती हैं। मसलन कॉन्सेप्ट ऑफ लाफ्टर, हैप्पीनेस, मिजरी, sadness, love, hate, envy, jealousy, wrath, बहुत ज़्यादा शदीद गुस्सा, और cruelty, और इसी तरह से treachery, साजिश जो आप करते हैं, murders। तो ये सारी यूनिवर्सल चीज़ें हैं जो कि हर जगह पे मौजूद होंगी, रंग व नस्ल के फ़र्क के अलावा, जियोग्राफिकल सिचुएशंस के अलावा कि किसी मुल्क के हैं, हर मुल्क में ये चीज़ें पाई जाएंगी। डिसऑनेस्टी भी हर मुल्क में पाई जाती है। तो ये चीज़ें सारी, ह्यूमन नेचर जो है उसमें कुछ चीज़ें कॉमन हैं। अब अगर एक बंदा लिख रहा है इंडिया और पाकिस्तान की पार्टीशन के बारे में,
تو اس میں اس بندے کو انٹرسٹ نہیں ہوگا جس کا مثلا چائنیز ایک بندہ ہے یا جاپنیز ایک بندہ ہے جس کا کہیں کنسرن نہیں ہے انڈیا اور پاکستان سے، تو وہ انٹرسٹ نہیں لے گا. آن دی ادر ہینڈ اگر لو کے اوپر لکھا جا رہا ہے تو پوری دنیا انٹرسٹ لے گی اس میں، کیونکہ اس کا کانسیپٹ ہر جگہ پہ موجود ہے. تو جب تھامس ہارڈی نے ایک ناول لکھا تھا ٹیسٹ آف دا ڈبرویلز 1891، تو وہ کہتا ہے کہ ٹیسٹ کا کانسیپٹ لکھنے کا فیل ہو گیا، میرا کانسیپٹ فیل ہو گیا بالکل. جب وہ جاپنیز لوگوں نے پڑھا تو انہوں نے بالکل ایک ڈفرینٹ انٹرپریٹیشن کی، کیونکہ وہاں پہ وہ ریلیجیس فگرز جو ہیں ان کی وہ یہ کام کرتی ہیں. تو اس نے کہا کہ وہاں پہ میرا مقصد ہی لکھنے کا فیل ہو گیا اس ناول کو. تو یونیورسل تھیمز ہیں، لوگ اپنے مطابق بھی میننگز لے سکتے ہیں. مثلاً یہاں پہ جو ہے بارش کو رحمت کنسیڈر کیا جاتا ہے، جبکہ اگر آپ انگلینڈ میں چلے جائیں تو وہاں وہ کہتے ہیں کہ اٹس ہاربل، کہ ہر وقت بارش ہوتی رہتی ہے. اب دوسری چیز کیا ہے کہ آپ ایک اگر ناول پڑھیں A Farewell to Arms by Ernest Hemingway، تو وہاں پہ جب جب بارش ہوتی ہے تو کوئی نہ کوئی ڈیزاسٹر، کوئی نہ کوئی بیڈ تھنگ جو ہے وہ ضرور آگے آتی ہے اس کے بعد. تو اس کی وجہ سے دکھایا گیا ہے کہ بارش جو ہے سمبل آف سم تھنگ بیڈ، سم تھنگ ill، سم تھنگ جو کہ مصیبت لانے والی چیز. تو سمبل اس کو سمبلائز کرے گی، جبکہ یہاں پہ وہ چیز سمبلائز اس کو نہیں کرے گی. Particular manners can be known to few and therefore few only can judge how nearly they are copied. کہتا ہے کچھ مینرز ایسے ہوتے ہیں جو پرٹیکولر ہوتے ہیں، جو کہ کچھ خاص سوسائٹیز میں تو ہوتے ہیں، دوسری سوسائٹیز میں نہیں ہوتے ہیں. تو ان کو پھر جو ہے آپ جج اتنا ایزیلی نہیں کر سکتے. اور کتنا اب سمجھ لیں کہ اس طرح سے ہے کہ اگر آپ انگلینڈ نہیں گئے تو آپ انگلینڈ کے لوگوں کے مینرز کو کیسے جان سکتے ہیں؟ آپ موویز دیکھ کے، موویز میں ایگزیکٹ ڈپیکشن آف دیٹ پرٹیکولر ایج یا وہ نہیں ہے ایگزیکٹلی. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ میں نے مووی دیکھ لیا تو اس میں ساری کی ساری ڈپیکشن جو ہے انگلینڈ کی دی گئی ہے. نہیں، ڈفرینٹ ایسپیکٹس آف دا سوسائٹی ہوتے ہیں. آپ کے سوسائٹی کے بارے میں لکھنے ہیں، اس میں آپ موو ان کریں گے تو آپ کو پتہ لگے گا کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو مینرز جو ہیں آپ کو سکھائے جاتے ہیں، آپ کی فیملی سکھاتی ہے آپ کو فرام دا ویری چائلڈہڈ. نیکسٹ پیراگراف پہ آ جائیے. Shakespeare is above all writers, at least above all modern writers, the poet of nature. تو اب یہاں پہ وہ کہتا ہے کہ شیکسپیئر جو ہے تمام رائٹرز سے زیادہ، ماڈرن رائٹرز جو اس وقت کے جو رائٹرز تھے، اب تو ماڈرن نہیں رہے ہیں ظاہر ہے، یہ بھی اولڈ رائٹرز ہیں. تو وہ کہتا ہے کہ جس وقت یہ لکھ رہا تھا تو اس وقت کہتا ہے جو رائٹرز تھے 18th سینچری میں، تو وہ کہتا ہے کہ وہ رائٹرز جو ہیں ان میں سب سے زیادہ جو ہے یہ اوپر ہے ایز اے پوئٹ آف نیچر. نیچر کا جو مطلب ہے، نیچر کی ڈفرینٹ ڈیفینیشنز ہیں. نیچر میں ہیومن نیچر بھی آ جاتی ہے. نیچر میں سم تھنگ کریٹڈ بائی گاڈ، جو کہ گاڈ نے کریٹ کیا ہے سم تھنگ. اور آرٹیفیشل کیا ہے؟ سم تھنگ کریٹڈ بائی مین. تو آرٹ جو ہے وہ اسی سے نکلا ہے، آرٹیفیشل آرٹ. اور گاڈ نے جو کریٹ کیا دیٹ از نیچر. But at the same time, if you go for Oxford Concise Dictionary, the definition of nature written there is a force or phenomenon that is against human beings and human creations. وہ کہتا ہے کہ ایک ایسی فورس ہے، ایسی ایک بینگ ہے، ایسی ایک چیز ہے جو کہ ہیومن بینگز اور ان کی کریشنز کے خلاف ہے. مثلاً وہ کہتا ہے کہ جس طرح آپ جب رابرٹ فراسٹ کی مینڈنگ وال پڑھتے ہیں تو وہاں پہ وہ کہتا ہے کہ سم تھنگ دیر از دیٹ ازنٹ لو اے وال. وہ کہتا ہے کچھ ایسی چیز ہے جو کہ وال کو پسند نہیں کرتی ہے، کیونکہ کچھ عرصے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ وال جو ہے وہ ٹوٹ جاتی ہے. جس گھر کی آپ ریپیئرنگ نہیں کرتے رہیں گے وہ گھر آہستہ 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 ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جائے گا اور ایونچولی جو ہے وہ گر جائے گا. تو نیچر جو ہے وہ اپنی چیزوں کی دیکھ بھال کرتی ہے. ایک پتھر اور ایک اینٹ کو اگر آپ ساتھ ساتھ رکھ دیں تو پتھر ہزاروں سالوں تک ویسا کا ویسا پڑا رہے ہو سکتا ہے، اور اینٹ جو ہے وہ ٹوٹ کے بکھر جائے اور مٹی بن جائے دوبارہ، کیونکہ وہ ہیومن کریشن ہے. تو کہتا ہے اینی تھنگ وچ از اگینسٹ ہیومن بینگس اینڈ ہیومن کریشنز از نیچر. I hope you understand this point. The poet that holds up to his readers a faithful mirror of manners and of life. وہ کہتا ہے کہ ایک ایسا فیتھفل مرر لے کے آتا ہے، ایک ایسا شیشہ لے کے آتا ہے جس میں تمام ان کی جو لائف ہے، ماڈرن لائف جو بھی تھی اس زمانے کی، مینرز
एंड ऑफ लाइफ, उनके मैनर्स किस तरह से थे उन लोगों के, और उनकी लाइव्स किस तरह से थी, ज़िंदगियाँ किस तरह से थी, उनकी पूरी डिटेल जो है वो बयान करता है. अब आप इस पॉइंट को ज़रूर नोट कीजिएगा जो मैं जो बात कर रहा है, क्योंकि आगे जाके वो इसी चीज़ को उसका मेरिट कंसिडर नहीं भी करेगा. यहाँ पे उसकी तारीफ़ कर रहा है मगर इसी पॉइंट को जो है आगे जाके वो कॉन्ट्रडिक्ट करता हुआ फील होता है, वो मैं आपको आगे बता दूंगा. His characters are not modified by the customs of particular places, unpracticed by the rest of the world. वो कहता है उसके कैरेक्टर्स ऐसे नहीं हैं कि जो बाकी दुनिया में वो काम नहीं होते. मसलन साजिशें हर जगह पे होती हैं, मर्डर्स जो हैं वो हर जगह पे होते हैं. बादशाह बनने के लिए कत्ल जो है ये हमेशा से रहे और हमेशा रहेंगे. इसी तरह से जो है लव is the concept of love is present everywhere in the world. तो रोमियो एंड जूलियट जब आप पढ़ते हैं तो वहाँ पे आप देखते हैं कि दो फैमिलीज़ हैं, उनकी आपस में लड़ाई है, और उसके बाद ये है कि वो आपस में जो है उनके दे स्टार्ट लविंग ईच अदर, और बाद में जो है उनके लिए फिर प्रॉब्लम्स जो क्रिएट होते हैं या उस पर्टिकुलर जो ड्रामा है, तो यू विल फाइंड इट वेरी इंटरेस्टिंग इफ़ यू गो एंड हैव अ लुक. आप उसको पढ़ें, पढ़ के देखें, अगर आपको पसंद आए, उम्मीद है कि आपको पसंद आएगा. By the peculiarities of studies or professions which can operate but upon small numbers, or by accidents of transient affections of temporary opinions, they are the genuine progeny of common humanity, such as the world will always supply and observations will always find. His persons act and speak by the influence of those general passions and principles by which all minds are agitated, and the whole system of life is continued in motion. In the writings of other poets, a character is too often an individual. In those of Shakespeare, it is commonly a species. कुछ राइटर्स ऐसे होते हैं जो कि ख़ास वक्त और ख़ास टाइम के लिए लिख रहे होते हैं. जिस तरह अगर आप अलेक्जेंडर पोप्स पोएम द रेप ऑफ द लॉक अगर आप वो पढ़ते हैं, या आप जो है कॉमेडी ऑफ मैनर्स जो प्ले लिखे गए थे, मसलन आबी शेरिडन का 1850s में जो उसने प्ले लिखे द स्कूल फॉर स्कैंडल, तो वो एक ख़ास एज की, एक ख़ास क्लास की रिप्रेजेंटेशन है, और वो हर जगह यूजुअली हो सकता है कि ना हो. या एक ख़ास विलेज की अगर डिपिक्शन की जा रही है और उसके सराउंडिंग्स की बात की जा रही है, और ज़्यादा फोकस जो है वो उन विलेज पीपल की लाइव्स के बारे में है, या इंडिया पाकिस्तान की जो पार्टीशन हो रही है उसमें जो जो मुसलमानों का रोल क्या है, हिंदूज़ का रोल क्या है, सिख्स का रोल क्या है, और साथ ही साथ जो है बाकी जो लोग जो माइनॉरिटीज़ थी और अंग्रेज़ों का रोल क्या है, और उन सब को जब आप कंबाइन करते हैं तो वो काइंड ऑफ इंडिविजुअल कैरेक्टर्स हो जाते हैं. क्योंकि बहुत सारी जो दुनिया में लोग हैं, रशिया के लोग हैं, चाइना के लोग हैं, जापान के लोग हैं, या साउथ अमेरिका के जितने भी कंट्रीज़ हैं उसमें, या अफ्रीकन कंट्रीज़ जो हैं, जिनका कंसर्न नहीं है तो उनको ज़रूरत क्यों है, वो नहीं पढ़ेंगे. दे विल नॉट बी इंटरेस्टेड इन दोज राइटिंग्स. हो सकता है कि किसी का इंटरेस्ट डेवलप हो जाए फॉरेन कल्चर को पढ़ने के लिए, जैसा इंग्लिश लिटरेचर में हम लोगों का, क्योंकि यहाँ पे इन्फ्लुएंस रहा तो हम इंग्लिश लिटरेचर को पढ़ते हैं. अब लिटरेचर हर कंट्री में लिखे गए हैं, रशियन लिटरेचर आप नहीं पढ़ रहे हैं इतना, बहुत बड़े बड़े राइटर्स पैदा हुए हैं. अपार्ट फ्रॉम वेरी फ्यू पीपल जो कि पाकिस्तान में पढ़ना पसंद करते हैं, रशियन राइटर्स को ज़्यादातर नहीं पसंद कर रहे हैं, नहीं पढ़ रहे हैं, क्योंकि इन्फ्लुएंस उनका नहीं रहा इतना. तो कहता है कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो यूनिवर्सल हो जाती हैं, और उनकी फिर जो है प्रेज और उनको पढ़ना हर जगह पे जो है वो पॉसिबल होता है. नेक्स्ट पैराग्राफ, इट इज़ फ्रॉम दिस वाइड एक्सटेंशन ऑफ डिज़ाइन दैट so much instruction is derived. It is this which fills the place of Shakespeare with the practical axioms and domestic wisdom. वो कहता है कि उसका जो इतनी ज़्यादा जो उसकी समझ लें कि अब एक चीज़ मैं आपको पॉइंट और बताता चलूँ कि शेक्सपियर के जो वेल नोन, जो मुझे एक अंग्रेज़ वहाँ पे जो था स्टूडेंट, उसने मुझे बताया कि इसकी वोकेबलरी जो काउंट की गई है, जो कि प्लेस में इसने लिखी हैं अब तक जितने वर्ड्स लिखे हैं शेक्सपियर ने, दैट इज़ लाइक 25,000 वर्ड्स. मगर कुछ लोग कहते हैं कि वो इससे भी ज़्यादा हैं, 35,000 वर्ड्स हैं जो उसने अपने प्लेस में यूज़ किए, और वो कहते हैं कि 30,000 के करीब वो और भी जानता था.
अल्फाज जो कि उसने यूज़ नहीं किए, और वो कहता है कि ये उसके जीनियस होने की सब खबर देती है ये बात, क्योंकि एक अंग्रेज़ प्रोफेसर की वो कहते हैं वहाँ पे वोकेबलरी जो है वो तकरीबन 15 से 20 हज़ार वर्ड्स होती है, बहुत ज़्यादा वोकेबलरी है, तो 20 हज़ार वर्ड्स होती है। तो वो कहते हैं इस लिहाज से शेक्सपियर जो था ही वॉज अ जीनियस। तो अब वो कहता है कि उसने जो है वाइड एक्सटेंशन ऑफ डिज़ाइन दैट सो मच इंस्ट्रक्शन इज डिराइव्ड इट इज़ this which fills the place of Shakespeare with practical axioms and domestic wisdom। वो कहता है कि ऐसे ऐसे उसने wisdom, जो ऐसी अकल की बातें हैं उसके अंदर, ऐसी ऐसी sayings हैं जो कि wise sayings जिन्हें आप कह लें, और statement जो है जो कि accept की जाती है as true। कि ऐसी statement होती है axiom जो कि जिसको आप सच मानते हैं। और दूसरी चीज़ क्या है कि वो कहता है कि and it was said that Euripides that every verse was a precept। वो कहता है कि यूरिपिडीज जो था एक ग्रीक राइटर, तो ग्रीक राइटर ने इसने मेडेया लिखा था, आप पढ़ना चाहें तो उसको पढ़ लीजिएगा, मेडेया द विच। तो उसके बारे में वो बात कर रहा है। उसने और भी प्लेस लिखे थे, सोफोक्लिस जिस तरह से था, तो यूरिपिडीज भी था प्ले राइट। दैट एवरी वर्स वॉज अ प्रिसेप्ट, तो उसकी जितनी भी वर्सेस थी जो उसने लिखी थी अपने प्लेस के अंदर, वो जनरल रूल्स बन गए थे, वो लॉ बन गए थे। उनको लोग जो थे वो सच मानते थे और उनको कोट करते थे। एंड इट मे बी सेड ऑफ शेक्सपियर दैट फ्रॉम हिज वर्क्स मे बी कलेक्टेड अ सिस्टम ऑफ सिविल एंड इकोनॉमिक प्रूडेंस। वो कहता है कि शेक्सपियर के अंदर से भी आप सिविल सिस्टम को फाइंड आउट कर सकते हैं, सिविलियन सिस्टम्स को, इकोनॉमिक सिस्टम्स को आप देख सकते हैं कि किस तरह से इकोनॉमी वगैरह की बात किस तरह से करता है, और उससे आपको बहुत बेनिफिट मिलता है। वो कहता है येट his real power is not always not shown in the splendor of particular passages, but by the progress of his falls and the tenor of his dialogue, a fable and the tenor of his dialogue। वो कहता है कि उसकी जो फेबल है, जिस तरह से वो अपनी कहानियों को डेवलप करता है। फेबल क्या होती है असल में? फेबल का मतलब क्या है कि ऐसी कहानी जिसमें जानवर भी हों और वो जानवर बातें करें ह्यूमन बीइंग्स से। तो ईसॉप की फेबल्स कहा जाता है। जो आप ईसॉप जो था राइटर था जिसने बहुत सारी फेबल्स लिखी थी, और उनमें फेबल्स किस तरह से थी जो आपने पढ़ी हुई होंगी बचपन में, द डॉग एंड हिज शैडो, द थर्स्टी क्रो, प्राइड हैथ फॉल, या इस तरह की जो भी जो आप पढ़ते हैं। फॉर एग्जांपल से जो वो थी फॉक्स एंड द ग्रेप्स, तो ये सारी जो थी ये ईसॉप ने लिखी थी स्टोरीज, है एंड द टॉर्टोइस। तो ये सारी चीज़ें जो थी उसने लिखी थी। तो फेबल्स के उसके अंदर जानवर बात करते थे। तो यहाँ पे वो फेबल इसको कह रहा है शेक्सपियर के वर्क्स के अंदर जो है, वो कहता है कि फेबल एंड द टेनर ऑफ हिज डायलॉग। और वो कहता है एक म्यूज़िकल क्वालिटी जो है उसके अंदर, शेक्सपियर के डायलॉग्स में आपको एक म्यूज़िकल क्वालिटी मिलती है। जिस तरह से अगर आप रोमियो एंड जूलियट पढ़ते हैं तो वहाँ पे आप देखें कि समटाइम्स राइम स्कीम में भी उसने जो है चीज़ें लिखी हैं। Prince, I demand justice that thou must give. Romeo killed Tybalt, Romeo must not live। अब देखें कि राइम स्कीम चल रही है यहाँ पे। फिर एक म्यूजिकल क्वालिटी जो है उसके डायलॉग्स में भी है। तो उसमें जब जूलियट जो है अपनी वालदा को कहती है कि मैरिज को डिले कर दो विद टिबल्ट, टिबल्ट उसका कज़न है, वो कहती है उसके साथ मैरिज को डिले कर दो क्योंकि शी वांट्स टू मैरी रोमियो। तो बाप जो होता है उसने बड़ा झगड़ा किया होता है अपनी मिसेस के साथ, और जो जूलियट की माँ होती है, जूलियट का वालिद जो है उसके साथ बहुत गुस्सा करता है और काफ़ी लड़ाई वगैरह होती है, ये वो जूलियट के साथ गुस्सा करता है। तो वो उसे कहती है कि talk not to me for I'll not speak a word, do as thou wilt for I've done with thee। एक ख़ास किस्म का एक आपको इफ़ेक्ट पता लगता है जब आप वो पढ़ते हैं उसकी राइटिंग्स। तो यू एन्जॉय, यू काइंड ऑफ फील काइंड ऑफ प्लेजर। या इवन आप मिडसमर नाइट्स ड्रीम अगर पढ़ें तो बड़ी म्यूज़िकल उसके अंदर जो है क्वालिटी है उसके डायलॉग्स में। तो ये चीज़ें जो हैं आपको एक ख़ास किस्म का और आर्कैइक होने की वजह से भी आपको एक ख़ास किस्म का टच देती हैं। मसलन अगेन मैं इसी प्ले में से एग्जांपल उठाऊंगा कि जूलियट जो है वो जब पूछती है अपनी नर्स से कि रोमियो ने क्या कहा, तो शी रिप्लाइज कैन यू नॉट स्टे अ व्हाइल, कैन यू नॉट सी दैट आई एम आउट ऑफ ब्रेथ।
وہ کہتی ہے کہ ویٹ نہیں کر سکتی ہو کہ دیکھ نہیں رہی ہو کہ میں بریتھ میرا سانس پھولا ہوا ہے. تو وہ کہتی ہے اب جو جولیٹ کے ڈائلاگس ہیں آپ ان کے اوپر غور کریں تو آپ کو پتہ لگے گا ہاں آرٹ thou out of breath when thou hast breath to say to me that thou art out of breath. کس طرح تم بریتھ کے بغیر ہو جبکہ تمہارے پاس بریتھ ہے کہنے کے لیے کہ میں بریتھ کے بغیر ہوں. تو آئی ہوپ دیٹ از انف فار ٹوڈے. انشاءاللہ پھر کل ہم نیا جو ہے لیکچر شروع کریں گے. اللہ حافظ.